बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो मार्च है इस्लामाबाद की जानिब, ये इस्लामाबाद के करीब पहुँच रहा है, पंजाब की हदूद में दाखिल हो गया है, अटक का पुल क्रॉस हो गया है और अब इस मार्च का, इस काफिले का एक हिस्सा पंजाब की हदूद में दाखिल हुआ है। लेकिन इसका 90% से ज़्यादा हिस्सा अभी खैबर पख्तूनख्वा में है। अली अमीन गंडापुर कहाँ पर हैं, काफिले की सूरत हाल क्या है, कितनी बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं, हुकूमत की तैयारी क्या है, और उससे भी पहले इस वक्त इस्लामाबाद की सूरत हाल क्या है, इस्लामाबाद में क्या हो रहा है, ये तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। आप देखिए, एक बहुत दिलचस्प मंजर इन तमाम खबरों से पहले हमारे सामने आया लाहौर से। लाहौर में कुछ ख़वातीन वापस आ रही थीं, ये उम्रा करके वापस आ रही थीं और सड़क पर अपने घर की तरफ जा रही थी। इनको पुलिस ने रोका और रोक कर इनको गिरफ्तार करने की तैयारी थी पुलिस वालों की। तो फिर इन्होंने अपना पासपोर्ट, बोर्डिंग पास सब कुछ दिखाकर बताना चाहा कि हम उम्रा करके वापस आ रहे हैं, हम घर जा रहे हैं, हम किसी मुजाहरे में शामिल नहीं हैं। लेकिन पुलिस सुन नहीं रही थी। फिर हुआ ये कि एक सीनियर ऑफिसर ने इनसे इनके डॉक्यूमेंट्स लेकर चेक किए, इस बात को यकीनी बनाया कि सच कह रही हैं, उम्रा करके आ रही हैं, और उसके बाद इन लोगों को जाने दिया गया। एक मेरे प्रोड्यूसर दोस्त हैं, टेलीविज़न प्रोड्यूसर, और काम करते हैं मोहसिन नकवी के चैनल में। उनका फ़ोन आया, सूरत हाल पे गुफ्तगू हो रही थी। कहने लगे मैं हालात का जायज़ा लेने के लिए, क्योंकि हमारा काम यही है, तो मैं बाहर निकला, फैमिली साथ थी, हम सड़कों पर गाड़ी घुमा रहे थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग नज़र आ रहे थे, आम शहरी नज़र आ रहे थे, पुलिस जगह जगह खड़ी हुई थी और लड़कों को पकड़ रहे थे, स्पेशली लड़कों को। जब बाइक्स पे, गाड़ियों में लड़के नज़र आ रहे थे, उनको पकड़ रहे थे। और वो पकड़ ऐसे रहे थे कि जो ज़रा मॉडर्न लगें, जिनकी गाड़ियाँ बेहतर हों, जो हुलिये से लगें कि वो ज़रा शहरी किस्म के हैं, उन लड़कों को पकड़ा जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का समझ के। ये पुलिस कर रही थी। उन्होंने कहा हुआ ये कि एक जगह गुलबर्ग में पुलिस वाले खड़े हुए थे। कहने लगे हम बिल्कुल करीब से गुजर रहे थे और एक पुलिस ऑफिसर सड़क पे सबसे आगे खड़ा हुआ था, गाड़ियों के करीब। कहने लगे मैं फैमिली के साथ था, मिसेस बैठी हुई थी, तो जाहिर है कि फैमिली को पुलिस ज़रा सा लिहाज कर ली थी कि हाथ नहीं लगाना, और कोई झंडा वगैरह हमने पकड़ा हो नहीं था। कहने लगे जैसे ही हम उनके बिल्कुल करीब से गुजरने लगे तो मेरी बेगम, जो इमरान खान साहब को बड़ा सपोर्ट करती हैं, उन्होंने मुंह निकाला खिड़की से बाहर, आवाज़ लगाई खान साहब जिंदाबाद। तो वो पुलिस ऑफिसर हक्का बक्का हैरान, हड़बोंग मच गई, और उसकी कोशिश ये थी कि पकड़े, वो गाड़ी को हाथ से पकड़ने की कोशिश कर रहा था। फिर उसके बाद उसने कहा पीछे जाओ। उसने कहा, मैं हंसने लगा और हमने गाड़ी भगाई। जब तक वो अपनी खड़ी हुई गाड़ी स्टार्ट करते, उसमें बैठते सबके सब, मैं गाड़ी भगा के ले गया और उसके बाद फौरी तौर पर गलियों में से होता हुआ मैं निकल गया। तो कहने लगे ये पुलिस की हालत है। पुलिस वाले पकड़ किसको रहे? जो मॉडर्न नज़र आ रहा है, जो पढ़ा लिखा नज़र आ रहा है, जो हुलिये से ज़रा शहरी ज़्यादा लग रहा है, उसको पुलिस वाले पकड़ रहे हैं। और आपने देखा उम्रा करके आने वाली ख़वातीन का भी हाल। जो काफ़िले आ रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा से, उनकी अगर आप तादाद का अंदाज़ा लगाना चाहें तो ये फुटेज देखिए, ये एरियल फुटेज है, फ़िज़ाई मंज़र है, और ये ज़ाहिर है कि ये एक हिस्से का मंज़र है, ये तमाम काफ़िलों की नहीं है, ये एक काफ़िले की फुटेज है। खैबर पख्तूनख्वा से इतनी बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं, पंजाब के शहरों से बहुत बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं, सिंध से काफ़िले, जैसे फ़हीम खान का काफ़िला है, दीगर काफ़िले हैं, ये खैबर पख्तूनख्वा से होते हुए आएंगे ये भी, और ये लोग भी वहाँ पहुँचेंगे। और ये लोग जो समझ रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज 24 की कॉल दी थी, तो 24 तारीख को दिन 12 बजे पहुँच जाओ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों, तुम कहाँ हो। PMLN वालों ने सुबह फेक लेटर पब्लिश किए। अब उसके बाद 5 बजे उन्होंने कहा 5 बज गए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कहाँ हैं? उनका तो कहना यह है कि हम 24 को आ रहे हैं, तो वो आ रहे हैं। उनका ये कहना है कि हम यहाँ रुकेंगे, जितने दिन रुकना पड़ा रुकेंगे, और हम अपने मुतालबात मंजूर करवा के जाएंगे। तो वो जितने दिन रुकना पड़े उसके लिए आएंगे। अभी अली अमीन गंडापुर जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो वो सवाबी से चले होंगे या सवाबी पे कुछ देर रुकेंगे। एक लंबा काफिला है, मुसलसल चल रहे हैं फ्रेश होने के लिए। अली अमीन गंडापुर सवाबी रुके। वैसे फ्रेश होने पे मुझे याद आया कि जो खैबर पख्तूनख्वा हाउस है, वहाँ चाय के बर्तन तोड़ दिए जाने चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा हाउस में जो भी अच्छा वॉशरूम है उसका कमोड वगैरह भी तोड़ दिया जाना चाहिए। ये मैं क्यों कह रहा हूँ ये मैं नहीं बताऊँगा आपको, लेकिन बहरहाल आगे बढ़ें और इस सूरत हाल की बात करें जो इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत में है, वफाकी दारुल हुकूमत के रस्तों में है, खैबर पख्तूनख्वा की सड़कों पर है।
بہت ہی بڑی تعداد میں اس وقت قافلے آ رہے ہیں، اور یہ مثالی تعداد ہے، یعنی یہ چھوٹے موٹے نہیں، یہ تمام کے تمام بہت بڑی تعداد میں لوگ ہیں۔ اب میں آپ کو فوٹیجز دکھاتا ہوں ہو کیا رہا ہے۔ یہ خالد لطیف ہیں، شیر افضل مروت کے بھائی، یہ کابینہ کا بھی حصہ رہے تھے، غالباً اب نہیں ہیں۔ تو ان کے قافلے پر شیلنگ ہوئی، شدید شیلنگ ہوئی، لیکن ان کا قافلہ آگے بڑھ رہا ہے۔ جو الیمین گنڈاپور ہیں وہ ثوابی میں رکے، اور وہاں جب رکے ہیں تو کارکنوں کے درمیان آئے ہیں۔ کارکنوں نے جس طرح سے والہانہ محبت کا اظہار کیا، ورنہ وہ ساتھ ہیں، عمران خان کے لیے ساتھ ہیں، ٹرک کے ساتھ دوڑ رہے ہیں، گاڑیوں کے ساتھ چل رہے ہیں، اپنی اپنی گاڑیوں میں بسوں میں سوار ہیں۔ علی امین گنڈاپور ان کے درمیان آ گئے تو کارکنوں کا جوش و خروش دید نہیں تھا۔ صدام خان ترین یہ دکھا رہے ہیں کہ آنسو گیس کے ایک بار پھر ایکسپائرڈ شیل لوگوں پر فائر کیے جا رہے ہیں۔ ان کا قافلہ جو ہے وہ شیلنگ کی زد میں آیا۔ یہ جو آپ موٹر سائیکل پر دیکھ رہے ہیں یہ ہیں شبیر گجر، یہ ایک بھرپور آواز رکھنے والے اور ایکشن پر مبنی ایم پی اے ہیں۔ شبیر گجر خود موٹر سائیکل پر ریلی کی قیادت کرتے ہوئے سڑکوں پر آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں خاتون، ماں جی، بزرگ، یہ ہیں ریحانہ امتیاز ڈار صاحبہ، عمر ڈار کی والدہ، عثمان ڈار کی والدہ، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ یہ پنجاب حکومت نے کیا ہے۔ پھر اس کے بعد اگر آپ دیگر مناظر، دیگر صورتحال دیکھیں تو آپ کو نظر کیا آتا ہے کہ جہاں شیلنگ ہو رہی ہے، ایکسپائرڈ شیل فائر کیے جا رہے ہیں، گرفتار کیا جا رہا ہے، لاٹھی چارج کیا جا رہا ہے، اور پولیس ننگی ترین گالیاں دے رہی ہے ہر بار گرفتار کرنے والوں کو۔ وہاں پولیس نے ربر بلٹس فائر کی ہیں، اور یہ جو نوجوان آپ دیکھ رہے ہیں اس کو ربر بلٹس لگی ہیں، کئی لوگ اور بھی زخمی ہوئے ہیں، یہ کیا گیا ہے۔ زخمیوں کی بات کر رہے ہیں تو سیما بیا طاہر صاحبہ کو دیکھیے، سیما بیا طاہر صاحبہ کو منہ پر چوٹ آئی ہے، اور اس کے باوجود وہ کہتی ہے کوئی فرق نہیں پڑتا، ان چوٹوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ان انجریز سے کوئی فرق نہیں پڑتا، زیادہ سے زیادہ جان جائے گی، شہید ہو جائیں گے، بچ گئے تو غازی کہلائیں گے، لیکن عمران خان ہمارے لیے جیل میں ہیں، ہم عمران خان کو رہا کروائے بغیر واپس نہیں جائیں گے، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم واپس چلے جائیں۔ یہ تو اسلام آباد کے رستوں کی صورتحال ہے، خیبر پختونخوا سے آنے والے قافلوں کی صورتحال ہے۔ جو اسلام آباد ہے وہاں فیض آباد مسلسل تمام دن پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے پولیس کو انگیج کیا ہوا ہے۔ یہ ٹیسٹ میچ ہے، یہ 24 تاریخ کی بات نہیں ہے، یہ کارکن آئیں گے، یہ قافلے آئیں گے، یہ 25 کو یہاں پہنچیں گے شام میں، یہ 26 کو یہاں پہنچیں گے، لیکن یہ آئیں گے اور یہ اپنی منزل ڈی چوک تک جائیں گے، یہ ان میں شامل افراد کا کہنا ہے۔ تو فیض آباد پہ مسلسل پولیس کو انگیج کیا ہوتا، پولیس تھک چکی ہے، پہلے ہی تھک چکی تھی، اب اور تھک چکی ہے، تو کارکنوں نے وہاں انگیج کیا ہوتا۔ سینٹورس کے سامنے آپ پیچھے فیض آباد پہ لگے تو سینٹورس کے سامنے نوجوان موٹر سائیکل ریلی لے کر آئے، اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے پرچم اٹھا کر وہاں پر ریلی نکالی، پولیس پیچھے انگیج تھی۔ یہ صورتحال تھی ہمارے سامنے۔ دیگر مقامات اسلام آباد کے اور خاص طور پر ڈی چوک اور اس کے اطراف کے اسلام آباد میں مسلسل ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے انگیج کیا ہوا تھا ان حالات میں اسلام آباد کی انتظامیہ کو، پولیس کو۔ اور اب آپ کو نظر کیا آ رہا ہے، پولیس، انتظامیہ شہر کی، یہ لوگ اب تیار ہیں اگلے دن کے لیے، اس سے اگلے دن کے لیے۔ جو بیلاروس کا وفد آ رہا تھا، آ گیا، ملاقات ہو گئی، یہ بیلاروس کا وفد واپس بھی چلا جائے گا، کل غالباً ان کے صدر آئیں گے، یہ بھی ہو جائے گا، لیکن یہ قافلے پہنچیں گے، یہ قافلے پہنچیں گے، یہ دھرنا دیں گے، یہ بیٹھیں گے، اور ان کو روکنے کی جتنی کوشش انتظامیہ کرنا چاہتی ہے کر لے، گرفتاریاں کرنا چاہتی ہے کر لے۔ پاکستان تحریک انصاف والے کہتے ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم آئیں گے، اپنے مطالبات منظور کروائیں گے، اور مطالبات منظور کروانے کے بعد جائیں گے۔ ایک جانب یہ صورتحال ہے، لاہور کے حالات میں نے آپ کو بتا دیے، پنجاب کے دیگر شہروں کے حالات، کئی جگہوں پر البتہ بڑی فرمائشی گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، یعنی پہلا گھنٹہ بھی نہیں تھا اور لوگ گرفتار ہوئے، اور ایسے گرفتار ہوئے جیسے شہزادہ تصویر بنوانے آیا ہے، پولیس والوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے اور گرفتاری ہو رہی ہے اور جا رہا ہے۔ یعنی میں ایک بزرگ ان کو دیکھ رہا تھا، مجھے نہیں پتا، وہ غالباً ویسٹ پنجاب پی ٹی آئی کے صدر بتائے جا رہے تھے، کہ وہ کہنے لگے ہاں جی میری گرفتاری ہوئی، اور اپنی گاڑی میں بیٹھے ہوتے اور ان کی گاڑی میں پیچھے کے پولیس والا ہی گردن بیٹھ گیا تھا۔ ایسے بھی فرمائشی گرفتاریاں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے دی ہیں۔ وہ جو لسٹ بشرا بی بی بنا رہی نا کہ کراس لگائیں گی اور یہ لوگ پاکستان تحریک انصاف میں نہیں دیں گے، ایسے لوگ ہوں گے جو سب سے پہلے اپنا نام ایسی لسٹ میں لکھوائیں گے۔ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے جو مظاہرے کیے ہیں دنیا بھر میں، جرمنی میں، ہالینڈ میں، فرانس میں، اٹلی میں، بہت بڑی تعداد میں پاکستانیوں نے مظاہرے کیے۔ میں نے سوشل میڈیا پہ ایک ویڈیو پوسٹ کی تو کوئی صاحب جو میاں نواز شریف اور آصف علی زرداری کی تصویر لگا کر بیٹھے ہوتے کہنے لگے اتنے لوگ تو لاہور میں جمع ہو جاتے ہیں
ہالینڈ کی ویڈیو پہ. میں نے کہا ایک تو وہاں موسم خراب تھا, وہاں سے ویڈیو بھیجنے والوں نے بتایا کہ عام طور پر اس سے 3 گنا لوگ ہوتے ہیں, اور دوسرا یہ ایمسٹرڈیم میں, یہاں لاہور میں ہم نے دیکھا تھا سروسز اسپتال کے باہر فاتحہ خوانی کے لیے قناتیں لگا دی گئی تھیں اور میاں نواز شریف اندر تھے. کئی دفعہ ہم نے دیکھا اپنی آنکھوں سے خود, کیونکہ چینل 24 کا دفتر برابر میں تھا, 1-2 لوگ بھی نہیں ہوتے تھے میاں نواز شریف کے لیے. میاں نواز شریف کی صحت یابی کے لیے دعا کر لیں, انتظامیہ تیار ہے, حالات بہترین ہیں, 1-2 لوگ نہیں ہوتے تھے. یہ ہم نے حال دیکھا ہے میاں نواز شریف کے سلسلے میں. لاہور میں خواجہ آصف انہوں نے کہا تھا 10 بندہ نہیں نکلا لاہور میں میاں نواز شریف کے لیے. تو یہ حال ہے. جو لندن میں مظاہرہ ہوا بہت بڑا مظاہرہ تھا, جو اٹلی میں, فرانس میں مظاہرہ ہوا, جرمنی میں مظاہرہ ہوا, بہت بڑے مظاہرے تھے, اور اوورسیز پاکستانیوں نے پوری دنیا میں یہ پیغام پہنچایا ہے, اور یہ اس بات کی تیاری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ مزید مظاہرے ہو سکتے ہیں آنے والے 2 سے 3 روز میں. مزید مظاہرے ہو سکتے ہیں, مزید ورچوئل جلسے پاکستان تحریک انصاف کر سکتی ہے, اور ان جلسوں کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف مزید لوگوں سے اپیل کرے گی کہ نکلیں, آئیں. اور یہ جو اسلام آباد کا راؤنڈ ہے یہ تو ابھی شروع بھی نہیں ہوا ہے, یہ شروع ہونا